बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन करम, आज मुहर्रमुल हराम पीर के दिन दुनिया जहां के तमाम काम छोड़ के हाथ की उंगलियों पर 41 बार ये वजीफा बताए गए तरीके से पढ़ने वाला, घर मांगेगा घर मिलेगा, गाड़ी मांगेगा गाड़ी मिलेगी, मनपसंद नौकरी, मनपसंद शादी, कर्ज से निजात, दुनिया की हर हाजत पूरी होगी। सिर्फ 8 मुहर्रमुल हराम पीर के दिन 41 बार ये वजीफा पढ़ के देखिए। आपके घर में इतना रिस्क और दौलत आएगी कि लोग आपसे पूछने पर मजबूर हो जाएंगे कि वाकई किसी अल्लाह वाले ने आपको वजीफा बताया है। अगर आप सिर्फ एक दिन में 41 बार ये वजीफा पढ़ के पूरे साल की दौलत के मालिक हो जाएं, पूरे साल की तंग दस्तियां खत्म हो जाएं, एक नई जिंदगी का आगाज हो जाए जिसमें ना कभी किसी के सामने झुकना पड़े, ना कभी किसी से मांगना पड़े, तो इससे बढ़कर और क्या चाहते हैं। आज जाली पीरों फकीरों की छुट्टी होने वाली है। आज बड़े बड़े वजीफों, तस्बीहात, अमाल से जान छूट जाएगी। सिर्फ 8 मुहर्रमुल हराम पीर के दिन ये वजीफा पढ़ लो। अल्लाह वालों, जो बंदा साल में एक बार ये वजीफा पढ़ लेता है, पूरे साल ना कभी किसी और वजीफे की जरूरत पड़ती है, ना दर दर की ठोकरें खाना पड़ती हैं, लोगों की मोहताजी से भी जान छूट जाती है। माह मुहर्रम जो कि हुर्मत वाला महीना है, देखते ही देखते आज मुहर्रम की पहली 7 रातें गुजर चुकी हैं। अल्लाह के हबीब फरमाते हैं कि मुहर्रम के पहले अशरे की बेशुमार फजीलत व बरकत है। अल्लाह के हबीब खुद इन रातों में क़ियाम किया करते थे। मुहर्रम के महीने का एक रोजा पूरे साल के रोजों से अफजल है। यानी कि अगर एक बंदा पूरे साल में 365 दिन रोजे रखता है और दूसरा बंदा मुहर्रम के महीने में एक रोजा रखता है, तो वो पूरे साल के रोजों के बराबर सवाब मिलेगा। अल्लाह वालों, आज अपने घर में बैठे 8 मुहर्रमुल हराम पीर के दिन ये खास वजीफा पढ़ लेना। ये एक ऐसी दुआ है जो अर्श इलाही के साथ लटकी हुई है। ऐसे कलामात हैं जो रब के लाडले कलामात हैं, जो अर्श इलाही पे मौजूद हैं। अल्लाह वालों, इन कलामात को पढ़ने वाला रब का लाडला हो जाता है। रब करीम से जो भी मांगता है, मेरा रब हर हाजत को पूरा फरमाता है। अगर आप भी रब के लाडले होना चाहते हैं, अगर आप भी रब के पसंदीदा होना चाहते हैं, अगर आप भी रब करीम से अपनी हर हाजत, हर ख्वाहिश को पूरा करवाना चाहते हैं, तो 8 मुहर्रमुल हराम पीर के दिन सिर्फ 41 बार यानी 41 टाइम्स ये वजीफा पढ़िएगा। दौलत से घर भर जाएगा, आपके घर में शोर मच जाएगा कि वाकई गैब से मदद आ चुकी है। अल्लाह वालों, आप बहुत से वजीफे पढ़ते होंगे, लेकिन मुहर्रम के महीने की फजीलत व बरकत अपनी है। और जब कोई खास वजीफा किसी खास मकसद के लिए, किसी खास हाजत के लिए पढ़ा जाता है, तो पढ़ने वाले को रब की जात बेहतर नहीं बेहतरीन से नवाजती है, क्योंकि वो जात इतनी रहमान है, इतनी करीम है। जब किसी को देने पे आती है, न शक्लें देखती है, न आमाल देखती है, छप्पड़ फाड़ के अता फरमाती है। अल्लाह वालों, बहुत से लोगों ने शबान के महीने को, रमजान के महीने को, हत्ता के जिलहज के महीने को लापरवाही में गुजार दिया, और देखते ही देखते आज मुहर्रम का महीना भी आ चुका है। अगर आज मुहर्रम के महीने को भी लापरवाही में गुजार दिया, तो फिर दर दर की ठोकरें आपका मुकद्दर हो जाएंगी, फिर आप कभी भी कामयाब हो नहीं सकते। मेरी आपसे हाथ जोड़ के गुजारिश है कि 8 मुहर्रम पीर के दिन दुनिया जहां के तमाम काम छोड़ के सिर्फ 41 बार इस अमल को पढ़ के देखिएगा। सिर्फ 41 बार पढ़ते ही आपकी हर हाजत पूरी हो जाएगी। आप जिस तरफ कदम बढ़ाएंगे, कामयाबी मुकद्दर हो जाएगी। आप जिस चीज में हाथ डालेंगे वो सोना हो जाएगी, और वो जो कई सालों से ना मिल सका, आज 8 मुहर्रम पीर के दिन पढ़ते साथ ही मिल जाएगा। आप दुनिया के किसी भी कोने से ताल्लुक रखते हैं, अल्लाह वालों, वजीफे आज भी वही हैं जो पैगंबरों ने पढ़े, रसूलों ने पढ़े, अल्लाह के नेक बंदों ने जो पढ़े, वही रब के नाम है, वही कुरानी आयात है, वही कुरान मजीद है, और वही वादहू ला शरीक रब है। ऐसा क्या है कि इनकी हर बात, हर दुआ कबूल होती थी। पैगंबरों और रसूलों की जो उन्होंने मांगा पूरा हो गया, और हमारी हाजात क्यों नहीं पूरी होती, हमारी ख्वाहिशात क्यों पूरी नहीं होती? इसकी बड़ी वजह यह है कि जब इंसान सीधे रास्ते से भटक जाता है, मुश्किल वक्त में लोगों के सामने हाथ फैलाता है, लोगों के सामने सर झुकाता है, जाली पीरों फकीरों के चक्करों में पड़ जाता है, तो रब करीम नाराज हो जाता है। और जिस बंदे से रब की जात नाराज हो जाती है, वो रातों को जाग ले, तस्बीहात कर ले,
अमाल पढ़ ले वो कभी भी कामयाब हो नहीं सकता। इसलिए आज आप दुनिया के किसी भी कोने से ताल्लुक रखते हैं, इस अमल को करें। इंशाअल्लाह अजीज आज ही वजीफा पढ़ते ही आपकी हर हाजत, हर दुआ गारंटी के साथ पूरी होगी, क्योंकि मैं सिर्फ वजीफे का तरीका बता सकता हूँ। पढ़ना आपने खुद है, मांगना उस रब से है जिसकी मर्जी के बगैर एक पत्ता भी हिल नहीं सकता। हाँ, आपको वो वजीफा बता रहा हूँ जो बेहद आजमूदा और 8 मुहर्रम पीर के दिन का शर्ती अमल है। आप पाकिस्तान से हैं, आप सऊदी अरेबिया से हैं, आप बांग्लादेश से हैं, आप नेपाल से हैं, मस्कत, ओमान, जापान, दुनिया के किसी भी कोने से आपका ताल्लुक है। जब आपके मुल्क में 8 मुहर्रम पीर का दिन आ जाए तो आपने इस अमल को लाजमी करना है। आप चाहे सुबह नमाज फजर के बाद पढ़ लें, नमाज ज़ोहर के बाद पढ़ लें, नमाज असर के बाद पढ़ लें, नमाज मगरिब या इशा, किसी भी नमाज के बाद आप ये वजीफा, ये अमल कर सकते हैं। शर्त यह है कि आपने यकीन कामल के साथ तवज्जो और ध्यान से इस अमल को बताए गए तरीके और तरतीब से लाजमी पढ़ना है। अल्लाह वालों, आप दुकान पे हैं, दफ्तर पे हैं, कारोबार में हैं, सफर पे हैं, ये अमल मत छोड़ना। ये मौका साल में एक बार आता है, इस मौके को जाया कर दिया तो पूरा साल पछताना पड़ेगा। आज वक्त है रब से मांगने का, खजाने लूटने का। आज की छोटी सी लापरवाही पूरे साल की पछतावा बन जाएगी। आइए वक्त की नजाकत को मद्देनजर रखते हुए आज के इस अमल की तरफ चलते हैं। इससे पहले अगर आप इस चैनल पर अभी तक नए हैं और आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो खुदारा इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें, क्योंकि ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल आपके हवाले डेली बेसिस पे करता रहूंगा। तो जो कीजिएगा, आज 8 मुहर्रम पीर के दिन कबूलियत की घड़ियां हैं। सिर्फ एक बार इस अमल को करने की देर है और पूरे साल की खुशियां, खुशहालियां, तरक्कियां, कामयाबियां आपका मुकद्दर हो जाएंगी। करना क्या है, बावजू मसल्ले पे बैठ के आपने सबसे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात पे दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। आप सल्लल्लाहु अला मुहम्मद पढ़ लें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, आप नमाज वाला दुरूद इब्राहिम पढ़ लें। एक बार पढ़ना है, तवज्जो कीजिएगा। हो सकता है कि आप में से बहुत से लोग वीडियो को स्किप या काट काट के देख रहे हो, लेकिन अब अमल का वजीफे का तरीका बता रहा हूँ। एक एक नुक्ता, एक एक बात बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत खास है। अगर आपकी वीडियो स्किप या काट के देखने से अमल की कोई खास बात, वजीफे का कोई खास हिस्सा छूट गया तो फिर पूरा साल पछताना पड़ेगा। आज 1 मिनट का अमल है, 1 मिनट से ज्यादा का ये वजीफा नहीं होगा। मेरे समझाने बताने में वक्त लगेगा, क्योंकि बाज़ औक़ात आप वजीफा पढ़ तो लेते हैं लेकिन आपको पढ़ने का तरीका मालूम नहीं होता, फिर वजीफों का बिल्कुल भी फायदा नहीं होता। इसलिए आपने एक बार दुरूद पाक पढ़ना है, क्योंकि इसके बगैर वजीफा मुकम्मल ही नहीं होता। एक बार सवाब की नियत से मेरे साथ भी पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। एक बार दुरूद पाक पढ़ते साथ ही आपने अपने मकसद की नियत करनी है। आप बेघर हैं, घर मांग लें, आप कर्जदार हैं, कर्ज से निजात के लिए पढ़ लें, मनपसंद नौकरी, शादी, यहाँ तक कि आपकी जो भी हाजत है, आपने सिर्फ अपने मकसद की नियत करनी है। बेटियां, रिश्तों के लिए, कारोबार में तरक्की, अरूज के लिए, किसी को अपने काबू में करना है, किसी को अपना बनाना है, किसी के दिल में मोहब्बत पैदा करनी है। हर इंसान का मसला अलग है, हर इंसान की परेशानी अलग है। आज इस अमल की फजीलत व बरकत इतनी है कि इंसानी अकल जिस काम को नामुमकिन कहती है वो काम भी मुमकिन हो जाएगा। आपने खुलूसी नियत के साथ इस अमल को करना है। अपने मकसद की नियत करते साथ ही आपने एक बार आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ के वजीफे का आगाज करना है। और सबसे पहले नंबर पर जो वजीफा पढ़ना है वो वजीफा अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन का वजीफा है। ये ऐसी कुरानी आयत है मेरे भाइयों, जिसे पढ़ने वाला कभी किसी का मोहताज नहीं रहता, जिसे पढ़ने वाले के रिस्क में, माल में, जान में बरकतें, वुसअतें, फजीलतें हो जाती हैं। अल्लाह करीम फरमाते हैं कि मैं शुक्र करने वाले को पसंद करता हूँ, नाशुक्री से हर चीज को छीन लेता हूँ।
آج اگر آپ رب کریم کی نعمتوں کا شکر ادا کرتے ہیں تو رب فرماتا ہے میں آپ کے رزق اور دولت میں اضافہ کر دوں گا، آپ کی صحت میں تندرستی، آپ کی بیماری کو شفا میں بدل دوں گا۔ اللہ والو الحمدللہ رب العالمین، یہ ایسی قرآنی آیت ہے جسے صرف آپ نے 11 بار پڑھنا ہے، اور 11 بار الحمدللہ رب العالمین پڑھنے سے، رب کریم کا شکر ادا کرنے سے انسان رب کا لاڈلا ہو جاتا ہے، رب کا پسندیدہ ہو جاتا ہے۔ اللہ والو صرف 11 بار الحمدللہ رب العالمین پڑھنے سے، 11 بار رب کریم کا شکر ادا کرنے سے اگر آپ کے مال میں، جان میں برکتیں، وسعتیں، فضیلتیں آ جائیں، اگر آپ سے رب کی ذات راضی ہو جائے تو اس سے بڑھ کر اور کیا چاہتے ہیں؟ یہ قرآنی آیت آج تک جس نے پڑھی ہے، رب کریم نے بے روزگاری سے، محتاجی سے، تنگ دستی سے نکال کر کامیابی کو مقدر میں لکھ دیا۔ آپ نے الحمدللہ رب العالمین کو ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پر صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ الحمدللہ رب العالمین ایک بار ہو گیا، الحمدللہ رب العالمین 2 بار ہو گیا، الحمدللہ رب العالمین 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے الحمدللہ رب العالمین کو ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پہ صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ اللہ والے فرماتے ہیں کہ صرف 11 بار الحمدللہ رب العالمین پڑھنے سے، رب کریم کا شکر ادا کرنے سے، رب کریم کی نعمتوں کا شکر ادا کرنے سے زندگی بھی آسان ہو جاتی ہے میرے بھائیوں، آخرت بھی آسان ہو جاتی ہے، اور منہ سے نکلی ہر حاجت بھی پوری ہو جاتی ہے۔ آج ہر کوئی چاہتا ہے کہ اس کی دنیا اور آخرت آسان ہو جائے، آج ہر کوئی چاہتا ہے کہ وہ رب کا لاڈلا ہو جائے، تو صرف 11 بار الحمدللہ رب العالمین کو پڑھ کے دیکھیں۔ 11 بار الحمدللہ رب العالمین کا یہ خاص وظیفہ پڑھتے ساتھ ہی پڑھنے والے کو خود محسوس ہو جاتا ہے کہ رب راضی ہو گیا ہے، پڑھنے والے کو خود محسوس ہو جاتا ہے کہ رب نے اس کے لیے دولت کے دروازوں کو کھول دیا ہے۔ اللہ والو صرف 11 بار الحمدللہ رب العالمین پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر دوسرے نمبر پر جو آپ نے وظیفہ پڑھنا ہے، وہ وظیفہ ایک ایسی قرآنی دعا کا وظیفہ ہے، ایک ایسی قرآنی آیت کا وظیفہ ہے جو عرش الہی کے ساتھ لڑکی ہوئی ہے، جو رب کریم کی پسندیدہ آیت ہے، جو عرش الہی کو ہلا کے رکھ دیتی ہے، جو اللہ کو مجبور کر دیتی ہے کہ آپ کی ہر حاجت پوری کر دے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ رب بیٹھے بیٹھے آپ کی ہر حاجت پوری فرما دے، تو پھر آپ نے دوسرے نمبر پر سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کو پڑھ کے دیکھیے گا۔ اللہ والو اس قرآنی آیت کو آج تک 8 محرم پیر کے دن اگر کسی فقیر نے پڑھا ہے تو رب کریم نے فقیر سے بادشاہی عطا فرمائی، اگر کسی بے روزگار نے پڑھا ہے تو رب کریم نے روزگار عطا فرمایا، اگر کسی بے اولاد نے پڑھا ہے تو رب کریم نے نرینہ اولاد عطا فرمائی۔ آج اگر آپ میں سے کوئی بے اولاد بیٹھا ہے، اولاد کے لیے پڑھ لے، کوئی بیٹے کا خواہش مند ہے بیٹے کے لیے پڑھ لے، کوئی من پسند نوکری چاہتا ہے، من پسند شادی کرنا چاہتا ہے، قرض سے نجات چاہتا ہے، میاں بیوی میں محبت کی کمی ہے، تڑپنے والی محبت چاہتا ہے، تو آج 8 محرم الحرام پیر کے دن صرف 41 بار یعنی 41 ٹائم سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم پڑھیں۔ یہ اللہ کے حبیب کی لاڈلی تسبیح ہے۔ اللہ کے حبیب نے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کو اتنا پسند فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے اس آیت کو عرش الہی کے ساتھ لٹکا رکھا ہے، اور اس آیت کو اگر کوئی مشکل میں پڑھتا ہے، جو بندہ بند گلی میں جا چکا ہو، جہاں انسان بے بس ہو جاتا ہے، لاچار ہو جاتا ہے، مجبور ہو جاتا ہے، جہاں کوئی راستہ دکھائی نہیں دیتا، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کو صرف 11 بار پڑھنے سے ایسے ایسے راستے بن جاتے ہیں میرے بھائیوں کہ بندے کو خود بھی یقین نہیں آتا کہ یہ کامیابی، یہ غیبی مدد کہاں سے آ رہی ہے۔ اللہ والو آج ہی عرش الہی کے ساتھ لڑکی دعا صرف 41 بار پڑھنے کی دیر ہے۔ 10 محرم سے پہلے پہلے مقدر کا ستارہ چمک جائے گا، 10 محرم سے پہلے پہلے تقدیر کے بند دروازے کھل جائیں گے، ہر حاجت، ہر مقصد میں کامیابی یقینی ہو جائے گی۔ جس کو یقین نہیں آتا یا جو رب کے کمالات کو، معجزات کو، رب کی غیبی مدد کو کھلی آنکھوں سے آج دیکھنا چاہتا ہے، ایک دن کے اندر اپنی ہر حاجت کو پورا کرانا چاہتا ہے، تو سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کو پڑھ کے دیکھے۔ توجہ کیجئے گا، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم ایک بار ہو گیا، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم 2 بار ہو گیا، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کو ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پہ آپ نے صرف 41 بار پڑھنا ہے، 41 ٹائمز پڑھنا ہے، اور 41 بار پڑھتے دوران اگر آپ کی 41 حاجات ہیں، 41 خواہشات ہیں، 41 مقاصد ہیں،
تو رب کی ذات 41 بار اس قرآنی آیت کو پڑھتے ساتھ ہی آپ کی ہر حاجت ہر مقصد میں کامیابی کو یقینی بنا دے گی۔ اگر میرا بس ہوتا تو میں آپ میں سے ہر ایک کو بازو سے پکڑ کے مسلح پہ بٹھاتا اور کہتا کہ پڑھو سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کو بتائے گئے طریقے سے صرف 41 بار پڑھ لو، جو مانگو گے مل جائے گا۔ آج بڑا خوش قسمت ہے وہ بندہ۔ اللہ والے فرماتے ہیں کہ یہ مجرب اور دولت کو کھینچ کے لانے والا وظیفہ پڑھنے کی توفیق صرف اسی بندے کو ہوتی ہے جسے رب کی ذات رزق و دولت اور کامیابی سے نوازتی ہے۔ آپ نے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کو صرف 41 بار پڑھنا ہے، پھر رب کریم کے کمالات دیکھنے والے ہوں گے، غیبی مدد کے نظارے دیکھنے والے ہوں گے۔ اللہ والو پھر فوری طور پر تیسرا اور آخری وظیفہ جس کے بغیر یہ عمل نامکمل ہے، آپ نے رب کریم کے صرف ایک نام پڑھنا ہے۔ آپ نے رب کریم کا ایک ایسا صفاتی نام پڑھنا ہے جو غنی کر دیتا ہے، جو مانگنے والے کو بانٹنے والا بنا دیتا ہے، جو فقیر کو بادشاہ بنا دیتا ہے۔ آپ نے رب کریم کا ایک صفاتی نام یا غنیو کو پڑھنا ہے۔ یا غنیو کا مطلب کیا ہے کہ اے غنی کر دینے والی ذات، اور غنی کا مطلب ہے کہ جب کوئی انسان غنی ہو جاتا ہے، جب رب کریم کسی بندے کو غنی کرتے ہیں تو اس کی نسلوں تک رزق اور دولت کی کمی نہیں آتی۔ آج میں بھی، آپ بھی، ہر انسان یہی چاہتا ہے کہ ہمیں دنیا اور آخرت میں کامیابی کے ساتھ رب کی ذات غنی کر دے، ہماری آخرت آسان ہو جائے اور دنیا میں بھی ہر قدم پہ کامیابی کو کھلی آنکھوں سے دیکھیں۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ آج 8 محرم پیر کے دن تیسرے نمبر پر آپ نے جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ میرے بھائیوں یا غنیو کا وظیفہ ہے۔ یا غنیو ایک بار ہو گیا، یا غنیو 2 بار ہو گیا، یا غنیو 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے یا غنیو یا غنیو یا غنیو کو ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پہ صرف 11 بار پڑھنا ہے، اور 11 بار یا غنیو پڑھتے دوران آپ نے کسی سے بات نہیں کرنی، نہ کوئی آپ سے بات کرے گا۔ اگر آپ نے یا غنیو پڑھتے دوران کسی سے بات کر لی، کسی نے آپ کو بلا لیا، تو میرے بھائیوں پھر وظیفے کا بالکل فائدہ نہ ہوگا۔ اس لیے میری آپ سے ہاتھ جوڑ کے گزارش ہے کہ آج 8 محرم الحرام پیر کے دن، آج قبولیت کی گھڑیاں ہیں، یہ موقع کسی صورت بھی ہاتھ سے جانے مت دینا۔ یہ 3 عمال بتائے گئے طریقے، ترتیب اور تعداد میں پڑھنے ہیں۔ اگر آپ نے ویڈیو کو جلد بازی، لاپرواہی یا کاٹ کے دیکھا ہے تو اس کے ذمہ دار آپ خود ہوں گے، کیونکہ یہ وہ اعمال ہیں جو اللہ والوں نے پڑھے اور اسی طریقے سے میں نے آپ کے حوالے کیے۔ اب ان میں غلطی کوتاہی کی ذمہ داری آپ کی ہے۔ ہاں، آپ اگر یہ وظیفہ بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھتے ہیں تو رب کعبہ کی قسم آپ ساری زندگی دعائیں دیں گے کہ واقع کسی اللہ والے نے نیکی کی تھی، میں نے اپنا حق ادا کیا، میں نے 8 محرم پیر کے دن کا وہ وظیفہ بتایا جو پورے سال کے رزق کا، ہر طرح کے مسائل کا حل ہے۔ خدارا آپ نے یہ وظیفہ خود بھی کرنا ہے، دوسروں کو بھی بتانا ہے۔ وظیفہ مکمل ہوتے ہی آخر میں اتنا ہی درود پاک لازمی پڑھیے گا جتنا آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا۔ وظیفہ مکمل ہو چکا، اب دونوں ہاتھ جوڑ کے اپنے گناہوں کی سچی توبہ کریں، کیونکہ بعض اوقات گناہوں کی پکڑ کی وجہ سے وظیفے ضائع ہو جاتے ہیں۔ سچی توبہ کے بعد اب ضد کر کے مانگیں، آنکھوں میں آنسو لیے مانگیں، سجدے کی حالت میں مانگیں۔ سجدے سے سر اٹھانے سے پہلے اللہ پاک آپ کی ہر حاجت، ہر خواہش کو پوری کر دے گا۔ دعا ہے کہ رب کریم میرا سنانا، آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، جو مانگا مقدر فرمائے، جو نہیں مانگا بن مانگے عطا فرمائے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر بھی کیا کریں، اور چینل پر نئے ہیں تو چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پہ کرتا رہوں گا۔ آخر میں تمام بہن بھائیوں سے گزارش ہے کہ ہم نے درود پاک کی محفل کے سلسلے کا آغاز کیا ہوا ہے، جس میں روز کی بنیاد پر نماز عصر کے بعد درود پاک پڑھا جاتا ہے، جن میں بزرگوں کی کثیر تعداد ہوتی ہے، جن کی دعاؤں میں بہت زیادہ اثر ہوتا ہے۔ اور ناظرین کرام، آپ جانتے ہیں کہ درود پاک پڑھ کر کی جانے والی دعائیں کبھی رد نہیں جاتی۔ اگر آپ بھی درود پاک کی برکت سے ہونے والی دعاؤں میں اگر آپ بھی اپنا نام شامل کروانا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا لازمی ہے، اور ویڈیو کو لائک کر کے کمنٹ سیکشن میں اپنا نام اور جس مقصد کے لیے دعا کروانی ہے وہ مقصد ضرور لکھیں، تاکہ جو ایک سلسلہ ہے، ہمارا جو قافلہ ہے، اس کا حصہ آپ بھی بن جائیں، تاکہ ہمارے جو بتائے وظائف ہیں وہ آپ تک پہنچ سکیں اور آپ بھی زندگی کو آسان بنا سکیں۔ اور بہت سے بھائیوں اور بہنوں کے جو دعا میں شامل ہونے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر کے ہمیں کمنٹس کرتے ہیں اور اپنے اپنے مسائل بیان کرتے ہیں، تو ان سب کے لیے دعائیں کرائی جاتی ہیں، جن سے لاکھوں نہیں کروڑوں لوگوں کے مسائل حل ہوتے ہیں۔ الحمدللہ
انشاءاللہ آج آپ کی ہر خواہش، ہر مقصد، ہر حاجت پوری ہونے والی ہے۔ بس سچی نیت کے ساتھ اور پورے کامل یقین کے ساتھ اللہ پاک کی ذات پہ بھروسہ کرتے ہوئے اس وظیفے کو بتائے ہوئے طریقے کے مطابق پڑھ لیں۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں۔ مزید اسلامک وظائف سننے کے لیے ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں، اور محترم ناظرین کرام، اپنے رزق میں برکت، وسعت اور کشادگی کے لیے اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹس میں ضرور لکھا کریں۔ کنجوسی مت کیا کریں، کیونکہ جب اللہ پاک سے مانگنے کی باری آتی ہے تو یقین کریں ہم لاکھوں کروڑوں نہیں اربوں مانگتے ہیں، اور اللہ پاک کا ایک نام لکھنے کی باری آتی ہے تو ہم سوچ میں پڑ جاتے ہیں۔ تو جب اللہ پاک نے ہی ہماری ہر مشکل دور فرمانی ہے، اور بے شک وہ دور فرماتا ہے، تو اللہ پاک سے محبت کے اظہار کے لیے ایک نام کمنٹ سیکشن میں لازمی لکھ دیا کریں۔ جزاک اللہ۔